بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین و ناظرین، بعض دفعہ کسی بندے کے ساتھ کچھ ناراضگی ہو جاتی ہے، کوئی دل میں نفرت پیدا ہو جاتی ہے، بعض دفعہ یہ کیفیت میاں بیوی کے درمیان بھی ہو جاتی ہے، دوستوں کے درمیان بھی، بھائیوں کے درمیان اور کسی رشتہ دار کے درمیان، تو اس چیز کو بندہ پھر محسوس کرتا ہے کہ یہ کام نہیں ہونا چاہیے، ہمیں ایک دوسرے سے دوری پیدا نہیں ہونی چاہیے، بلکہ بہتر تعلق ہونے چاہیے جس طرح پہلے تھے۔ کچھ دنوں سے یا کچھ مہینوں سے بندہ محسوس کرتا ہے کہ ہمارے درمیان اچھے تعلق اب نہیں رہے، نفرت دل میں پیدا ہو رہی ہے، اور اس کا ضمیر اس کو ملامت بھی کرتا ہے، دکھ بھی اس کو ہوتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کوئی ایسی غلطی بھی نظر نہیں آ رہی، کوئی لڑائی جھگڑا بھی نہیں ہوا، آپس میں کوئی تلخ کلامی بھی نہیں ہوئی، تو یہ کیوں اس طرح ہو گیا؟ طرح طرح کے پھر خیال آتے ہیں، کبھی کہتا ہے کسی نے کوئی جادو کر دیا، کبھی کہتے ہیں پتہ نہیں کوئی نظر لگ گئی، اس طرح کے خیالات آتے ہیں، لیکن دل سے افسوس اس کو ہوتا ہے، اور کوشش بھی یہی کرتا ہے کہ یہ ناراضگی نہیں ہونی چاہیے، دوری یہ نہیں ہونی چاہیے، اس سے اللہ بھی ناراض ہوتا ہے اور ہمارے تعلق جو بگڑ گئے ہیں تو اس سے ہمیں بھی نقصان ہوتا ہے۔ ظاہر ہے میاں بیوی کے درمیان اگر ناچاکی ہو جائے، تعلق خراب ہو جائے تو پریشانی ہے، سکون تو ختم ہو گیا اس کا، اور بھائیوں کے درمیان اگر کوئی ناراضگی ہے تو یہ کتنا مقدس رشتہ ہے بھائیوں والا، دنیا کی ہر چیز تو ملے گی آپ کو، بیوی تک بھی مل جائے گی، لیکن یہ بھائی تو نہیں ملیں گے، جو ایک ماں سے ایک پیٹ سے جو پیدا ہوئے ہیں، یہ ناراض ہو گئے تو یہ تو آپس میں پھر ان کا ملنا بڑا مشکل ہے، تو اس لیے افسوس ہوتا ہے، اور باپ بیٹے کی اگر ناراضگی ہو جائے یہ تو اور پریشانی والی بات ہے، اور ہو بھی جاتا ہے اس طرح۔ اب جب اسے حد سے زیادہ ندامت ہوتی ہے، حد سے زیادہ اس کو پریشانی ہوتی ہے، تو پھر بندہ دعائیں کرتا ہے، نیک لوگوں کے پاس جاتا ہے، بھائی کوئی ہمیں وظیفہ ایسا بتا دو، کوئی ایسا عمل بتا دو کہ یہ ہماری یہ ناراضگیاں ختم ہو جائیں۔ تو اگر کسی کا اس طرح کا معاملہ ہے تو مختصر سا ایک آسان سا وظیفہ ہے، اس کو آپ سمجھیں اور وہ وظیفہ کریں۔ وظیفہ کیا؟ دو نام ہیں اللہ کے، اور وہ دو نام ایسے ہیں، وہ صفت کسی اور کے اندر ہے ہی نہیں، ان ناموں کا جو معنی ہے، اس ناموں کی جو صفت ہے، وہ صرف اللہ کی شایان شان کے لائق ہے، اور کسی کے اندر وہ صفت ہے ہی نہیں۔ وہ کیا ہے؟ پہلا نام یا حیو، حی کے معنی وہ ہے جو ہمیشہ زندہ رہے، ایک تو زندگی ہے عارضی، چند سالوں کی، کچھ عرصے کی، وہ تو دنیا کی ہر چیز کی ہے، انسان ہوں، جانور ہوں، حیوانات، چرند پرند، یہ کچھ عرصے کے لیے ہیں، اور زمین کے اندر جو چیزیں ہیں، جو مضبوط پائیدار چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، یہ بھی کچھ عرصے کی ہیں، اور بلکہ یہ خود زمین اور آسمان یہ بھی عارضی ہیں، ہمیشہ کے لیے یہ بھی نہیں، اس لیے یہ صفت صرف اللہ کے اندر ہے، یا حیو جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور دوسری صفت یا قیوم، ہمیشہ قائم رہنے والا،
وہ بھی ایک ہی اللہ ہے. کوئی چیز ہمیشہ نہیں رہے گی, جو ہمیں نظر آتی ہے جو نہیں نظر آتی. فرشتے کتنی طاقت والے ہیں, جنات کتنی طاقت والی چیز ہے, لیکن یہ بھی نہیں رہیں گے. یہ صفات اللہ کے اندر ہیں. آپ نے جب وظیفہ کرنا ہے سب سے پہلے یہ دو عظیم قسم کی صفات, یا حیو یا قیوم, پھر آگے ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہ بھی بڑے اونچے الفاظ ہیں. اللہ سے ایک وعدہ ہے کہ اللہ میں تیری ہی عبادت کروں گا اور تجھ ہی سے مدد بھی طلب کروں گا. برحمتک استغیث, آخر میں پھر بندہ کہتا ہے یا اللہ تو اپنی رحمت سے میری مدد فرما. اب پورا وظیفہ سنیں, یا حیو یا قیوم, ایاک نعبد و ایاک نستعین, برحمتک استغیث. یہ آپ نے 11 دفعہ پڑھ کر, جو بھی آپ سے ناراض ہے, بیوی ہے, بھائی ہے, والد ہے, بیٹا ہے, دوست ہے, کوئی بھی ہے, اس کے دل اور دماغ کا تصور کر کے آپ نے اس پہ اوپر دم کر دینا ہے. یہ 11 دفعہ پڑھنا اور 11 ہی دن یہ عمل کرنا ہے. اور دن میں کسی وقت پڑھ لیں, کسی نماز کے ساتھ یہ وظیفہ کر لیں, یا صبح کے وقت کر لیں, یا رات کو کر لیں. پورے دھیان سے, پوری توجہ سے اور سکون سے علیحدہ بیٹھ کر, کہیں شور شغف میں, کہیں مجمع میں بیٹھ کے نہیں کرنا, تنہائی میں بیٹھ کے صرف اللہ کی طرف نظر ہو, کیونکہ اللہ کی صفات کے ذریعے آپ نے اللہ سے مدد طلب کی ہے. اور جو تصور ہوگا آپ کے دل میں وہ مدد ہوگی. کیا مدد لینی ہے؟ کہ ہماری یہ ناراضگی ختم ہو جائے, نفرتیں ختم ہو جائیں, دلوں کے اندر محبت پیدا ہو جائے. جب یہ دعا کریں گے شیطان بھی ذلیل ہوگا. وہ تو ناراضگی پہ لڑانے جھگڑے کرانے پہ خوش ہوتا ہے. میاں بیوی کے جھگڑے پہ تو اسے بڑی خوشی ہوتی ہے. وہ تو ناچتا ہے, لڈیاں ڈالتا ہے. بھائیوں میں ناراضگی ہو جائے بڑا خوش ہوتا ہے. اپنے ساتھیوں کو بھی جا کے مبارکباد دیتا ہے کہ میں نے یہ کام کر دیا. اور جب آپس میں صلح ہو جاتی ہے تو اتنا ذلیل اور پریشان ہوتا ہے. شیطان ذلیل ہوتا ہے, اللہ راضی ہوتا ہے اور آپ کا کام بن جاتا ہے. تو اس لیے یہ وظیفہ, جو بھی اس پریشانی میں مبتلا ہے, 11 دفعہ پڑھ کے یا حیو یا قیوم, ایاک نعبد و ایاک نستعین, برحمتک استغیث, یہ 11 مرتبہ پڑھ کے جو بھی ناراض ہے اس کے دل اور دماغ کا تصور کر کے دم کر دیں. 11 دن عمل کریں, اور اس کے بعد ہر نماز کے بعد یہ وظیفہ ایک دفعہ کر لیا کریں, اور محبت زیادہ بڑھے گی, محبت زیادہ ہو جائے گی, ناراضگیاں ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گی. اللہ رب العزت عمل کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے.